सुनो कहानी, जल्दी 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 सुनो कहानी, सुनो कहानी, कहानी सुनो कहानी, सुनो कहानी। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। प्यारे प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाजरीन, एक बार फिर हम प्रोग्राम लेकर आ चुके हैं सुनो कहानी। और हर दफा की तरह इस बार भी एक इंटरेस्टिंग अमेजिंग कहानी आपको सुनाएंगे, वाकया आपको सुनाएंगे, उसके बाद आखिर में आपको मैसेज भी देंगे। तो आइए प्रोग्राम का आगाज करते हैं। बड़े प्यारे प्यारे बच्चे यहाँ पर मौजूद हैं, यहाँ पे बच्चियाँ भी मौजूद हैं। और आज ये मेरे साथ हैं उस्मान अत्तारी, और ये उस्मान मेरे बेटे हैं, दुआ कीजिएगा इनके लिए भी। तो आज ये भी हमारे साथ प्रोग्राम में होंगे, ये भी होंगे। तो आइए सबसे पहले बच्चों का नाम पूछते हैं और फिर हम अपने प्रोग्राम को आगे लेके चलते हैं। जी माशाअल्लाह, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। क्या नाम है आपका? मोहम्मद मुजम्मिल अत्तारी। मुजम्मिल अत्तारी, माशाअल्लाह। अगले का? अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरा नाम मोहम्मद रमजान रजा अत्तारी है। रमजान भाई, माशाअल्लाह। चलें अगले को दें। आपका नाम क्या है? मोहम्मद हुनैन। जोर से कहें। मोहम्मद हुनैन। हुनैन भाई, याद रखिए जब भी कहीं बैठे हो ना, अभी आप पाँव हिला रहे थे तो ये पाँव नहीं हिलाने चाहिए, ठीक है? सही से बैठना चाहिए, अदब से बैठना चाहिए। चलें हुनैन भाई अगले को दें। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरा नाम मोहम्मद मुद्दस्सिर अत्तारी है। माशाअल्लाह। चलें इनको दें। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरा नाम मोहम्मद महराज रजा अत्तारी है। महराज रजा अत्तारी। अच्छा चले मदनी चैनल के नाजरीन, इनका वक्त पूरा हो चुका है अब हम इनको भेजते हैं वापस और फिर आते हैं प्रोग्राम की तरफ। तो प्यारे बच्चों, आज की कहानी जो है वो एक इंटरेस्टिंग कहानी है और इससे हमें सबक भी मिलेगा। प्यारे बच्चों, वाकया कुछ यूँ है कि सैयदना अनस रदी अल्लाह ताला अन्हु, ये सहाबी रसूल है, वो मेहमान खाना में खाना खाया करते थे। मेहमान खाना पता है क्या होता है बच्चों? मेहमान खाना वो होता है कि जिसमें मेहमान आते हैं, घर में एक रूम बना हुआ होता है, एक जगह बनी हुई होती है मेहमान खाना, तो उसमें आके मेहमान रुकते भी हैं, खाते भी हैं और वहीं पर रहते हैं। तो सैयदना अनस रदी अल्लाह ताला अन्हु के मेहमान खाने में एक दफ़ा चंद मेहमानों ने खाना खाया। अब जब मेहमानों ने खाना खा लिया ना, तो सैयदना अनस रदी अल्लाह ताला अन्हु ने देखा कि दस्तरखान जो है वो शोरबा वगैरह से रंगीन हो गया है। अक्सर हम भी खा रहे होते हैं, शोरबा वगैरह गिर जाता है ना, तो सैयदना अनस रदी अल्लाह ताला अन्हु ने देखा कि शोरबा गिरने की वजह से दस्तरखान जो है वो रंगीन हो गया है। अब सैयदना अनस रदी अल्लाह ताला अन्हु ने बच्चों अपनी खादिमा को बुलाया और कहा कि इसे जलते हुए तंदूर में डाल दो। किस में डाल दो? जलते हुए तंदूर में। जलते हुए तंदूर में डाल दो। अब हालांकि अगर दस्तरखान साफ करना होता है तो उसे पानी में डालते हैं, फिर वो साफ होता है ना। अब जो खादिमा थी उसने हस्बे हुक्म, जो उसके मालिक ने हुक्म दिया था, उन्होंने वैसा ही किया, दस्तरखान ले जाकर जलते हुए तंदूर में डाल दिया। अब जो वहाँ जुमला मेहमान थे वो इंतज़ार करने लगे। पहले तो हैरत हुई उनको और फिर इंतज़ार करने लगे कि कब धुआं उठेगा, क्योंकि जब दस्तरखान डाला है तो अब धुआं भी उठेगा। अब वो इंतज़ार करने लगे कि ये धुआं कब उठेगा। अब थोड़ी देर हुई तो खादिमा ने वही दस्तरखान जलते हुए तंदूर में से निकाला। वो दस्तरखान को बच्चों आग ने छुआ तक नहीं और खादिमा ने वैसे के वैसा बाहर निकाला। दस्तरखान भी साफ, नीट एंड क्लीन हो गया। ये देखकर जो है वहां जो मेहमान थे उनको बड़ी हैरत हुई और उन्होंने फिर सैयदना अनस रदी अल्लाह ताला अन्हु से पूछा, ऐ साहिब रसूल, ये क्या वजह है कि दस्तरखान को आग ने जलाया तक नहीं और वो साफ भी हो गया? अब सैयदना अनस रदी अल्लाह ताला अन्हु ने बच्चों जो जवाब दिया ना, वो हमारे क्वेश्चन का जवाब भी है। आप भी सोच रहे होंगे कि दस्तरखान आग में गया तो उसे जल जाना चाहिए, ये जला क्यों नहीं? किड्स मदनी चैनल के नाजरीन, आप भी सोच रहे होंगे कि ये दस्तरखान जला क्यों नहीं आखिर। अब सैयदना अनस रदी अल्लाह ताला अन्हु ने जब जवाब दिया ना, सैयदना अनस रदी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा कि प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने बारहा अपने दस्ते मुबारक और अपने लब मुबारक को इस दस्तरखान से साफ किया है, इस वजह से आग इसको छू तक ना सकी। जोर से क्या कहेंगे? सुभान अल्लाह।
جی ماشاءاللہ. تو اب بچوں ذرا غور کیجئے کہ جس دسترخوان کو نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ہاتھ لگایا تھا، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا دست مبارک جس دسترخوان پہ لگا تھا، اس دسترخوان کو آگ چھو نہ سکی. تو ذرا سوچئے تو صحیح کہ جو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتوں سے محبت کرتا ہوگا اور ان کا امتی ہوگا، ان کی سنتوں کی پیروی کرتا ہوگا، ان کی سنتوں پر چلتا ہوگا، تو کیا آگ اس کو جلا سکے گی؟ تو اے کڈس مدنی چینل کے ناظرین، اس واقعے سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ جس چیز کو نبی پاک نے ٹچ کر دیا، جس چیز کو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے چھو دیا، اس کو دنیا کی آگ نہیں جلا سکتی، بلکہ کوئی بھی آگ نہیں جلا سکتی، اور نہ جلایا. اب جو وہاں جملہ مہمان موجود تھے، انہوں نے خادمہ سے پوچھا کہ تو نے بلا سوچے سمجھے سیدنا انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بات مان لی اور دسترخوان کو جا کر تندور میں ڈال دیا. ان سے کیا پوچھا؟ بنا سوچے سمجھے تندور میں کیوں ڈال دیا؟ ہاں. تو اب جملہ مہمانوں نے خادمہ سے پوچھا کہ تو نے بلا سوچے سمجھے دسترخوان کو تندور میں ڈال دیا. اتنا قیمتی دسترخوان ہے، اگر وہ جل جاتا تو کیا ہوتا؟ اب خادمہ نے جواب دیا، میں غلام ہوں، میرا کام ہے حکم ماننا، اور مجھے یہ یقین ہے کہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو حکم دیا ہے وہ کبھی نقصان دہ ثابت نہیں ہوگا. اب یہاں ہمیں ایک میسج بھی ملتا ہے. اس نے کیا کہا کہ میں غلام ہوں، میرا کیا کام ہے؟ حکم ماننا. ہم بھی غلام ہیں بچوں، ہم بھی پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے امتی ہیں، اور بینگ امتی ہونے کے ناطے ہم پر یہ لازم ہے کہ ہم ان کی بات کو مانیں، ان کو فالو کریں. بعض لوگ آپ نے دیکھا ہوگا کہ بعض لوگ کہتے ہیں کہ یہ کیوں نہیں وہ کیوں. تو غلام کا جو کام ہے وہ اگر مگر نہیں کرنا، غلام کا کام ہے حکم کو ماننا. تو جب بھی ہمیں کوئی حکم دے، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا حکم ہے یہ جھوٹ نہیں بولنا، تو ہم نے جھوٹ نہیں بولنا. 5 وقت کا ہمیں حکم دیا گیا ہے تو ہمیں 5 وقت نماز پڑھنی ہے. تو یہ ایک غلام کا کام ہوتا ہے. اور آج ہم نے یہ واقعہ سنا کہ جس چیز کو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے چھو دیا، اس کو ٹچ کر دیا، آگ نے اس کو نہ جلایا. تو ہمیں بھی آقا علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت کرنی چاہیے، ان کی پیروی کرنی چاہیے، ان کی سنتوں کی پیروی کرنی چاہیے. یہ کریں گے تو انشاءاللہ کیا ہوگا؟ ہو جائے گا. تو اب بچوں سوچے تو صحیح کہ جو امتی نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت کرے گا، ان کی سنت پر عمل کرے گا، تو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام اس کو کیا کچھ عطا کریں گے. ذرا سوچے تو صحیح نا. جی ہاں بچوں، آج کی کہانی کا میسج کیا ہوگا؟ آپ میں سے کوئی بتائے گا؟ جس چیز کو آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے چھو دیا تو وہ کبھی بھی نہیں چلے گی. جی اگلے کو دیں. اگر ہم ثواب کمائیں گے تو ہماری حفاظت رہے گی. جی، اور جس نے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام سے تعلق قائم کر لیا نا، تو اس کی نجات ہو گئی. جب کسی سے محبت کی جاتی ہے، کوئی آپ میں سے والدین سے محبت کرتا ہوگا اور یقیناً کرنی چاہیے، تو بات بات پر والد کا نام آ رہا ہوتا ہے نا، کہ میرے ابو نے مجھے یہ سکھایا ہے یا میری امی نے مجھے یہ سکھایا ہے. تو محبت کا تقاضا بچوں یہ ہوتا ہے کہ بار بار یاد کیا جاتا ہے نا. آپ اپنی امی ابو سے محبت کرتے ہیں تو ان کو بار بار یاد کرتے ہیں، یا کوئی اپنے دادا جان سے محبت کرتا ہوگا تو ان کو بار بار یاد کرتا ہوگا. تو ہم محبت نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام سے کرتے ہیں، لیکن ہم ان کو دن میں کتنا یاد کرتے ہیں؟ ہم کیا دن میں درود پاک پڑھتے ہیں؟ تو بچوں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو ہر لمحے میں یاد کرنا چاہیے، روزانہ درود پاک بھی پڑھنا چاہیے. تو آج کے واقعے سے بچوں میں یہ میسج ملتا ہے کہ ہمیں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام سے سچی پکی محبت کرنی چاہیے، کیونکہ جو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت کرے گا، ان کی سنت پر عمل کرے گا، ان کو یاد کرے گا، ان پر درود پاک پڑھے گا، انشاءاللہ عز و جل اس کو آگ نہیں چھوئے گی اور انشاءاللہ جہنم سے آزادی مل جائے گی. تو ہم سب چاہتے ہیں نا اللہ کریم ہمیں جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، تو ہمیں یہ عمل کرنے پڑیں گے. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت کرنا پڑے گا، اور انہوں نے جو فرمایا ہے اس پر عمل کرنا پڑے گا. یہ کریں گے تو انشاءاللہ عز و جل آپ کی دنیا بھی اچھی ہو جائے گی، اور انشاءاللہ ہماری آخرت بھی اچھی ہو جائے گی. تو کڈس مدنی چینل کے ناظرین، آج کا واقعہ آپ نے سنا، امید ہے کہ آپ کو پسند آیا ہوگا. اب آپ بھی یہ نیت کر لیں کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام سے سچی پکی محبت کریں گے،
بچے جو ہیں وہ درود پاک بھی پڑھے. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے جھوٹ کا منع کیا ہے بچوں, تو اب سے ہمیں جھوٹ نہیں بولنا, ٹھیک ہے. تو آئیے پروگرام کے آخر میں ایک بار باواز بلند مل کے درود پاک پڑھ لیتے ہیں. صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. تو کڈس مدنی چینل کے ناظرین اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا. اگلے ایپیسوڈ میں ملتے ہیں ایک نئی کہانی نئے واقعات کے ساتھ. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. کہانی سنو, کہانی سنو, کہانی جلدی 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 سنو, کہانی سنو, کہانی کہانی سنو, کہانی سنو, کہانی. بچوں کا مدنی چینل آ گیا, بچوں کا آ گیا, آ گیا.